سوالی پاس ہمارے بھائی میرے پیچھے بھائی بیٹھے ہیں ہمارے بھائی میرا کچھ نکلا تھا کہ میں ایسا کیتی نہیں کروں میں نے پھر پیا دی یار میں سو تیری پائی طلب ہوئی تیرے کہے تو شدی سی نبلے تک پایا ہوں گے بھائی اپنی مشہور کنو کی جاپا مارنا کیلے لوگوں کے گھرنے پر ماحول